ایک دفعہ کا ذکر ہے، کسی گاؤں میں ایک شکاری رہتا تھا۔ وہ شکار کر کے اپنا اور اپنے بچوں کا پیٹ پالتا تھا۔ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ شکاری جب شکار کرنے جنگل کی طرف گیا تو اسے آسمان میں بہت ہی خوبصورت اور نایاب چڑیا نظر آئی۔ چڑیا کو دیکھتے ہی شکاری کے منہ میں پانی آ گیا اور وہ سوچنے لگا کہ اگر کسی طرح یہ نایاب چڑیا میرے ہاتھ لگ جائے تو اس کو بازار میں مہنگے داموں بیچ کر خوب پیسے کماؤں گا۔ شکاری نے بڑی چالاکی سے چڑیا کو اپنے قبضے میں کر لیا۔ چڑیا بہت پھڑپھڑائی لیکن وہ شکاری کے چنگل سے نہ نکل سکی۔ پھر وہ شکاری کی طرف دیکھ کر کہتی ہے، اے عقل مند اور بھلے انسان، میری بات تو سنو۔ میں ایک چھوٹی سی اور ننھی سی چڑیا ہوں۔ مجھ کو پکڑ کر آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہونے والا، کیونکہ اگر تم مجھے ذبح بھی کرتے ہو تو میرے تھوڑے سے گوشت اور گنتی کی دو چار نرم و نازک ہڈیوں سے تمہارا کیا بنے گا؟ لیکن اگر تم میری بات مانو اور مجھے اس قید سے آزاد کر دو تو میں تمہیں 3 ایسی قیمتی اور انمول نصیحتیں کروں گی جو ہمیشہ تمہارے کام آئیں گی۔ پہلی نصیحت ایسی ہوگی جسے سن کر تمہارا خون خوشی سے بڑھ جائے گا، اور دوسری نصیحت بہت اعلیٰ اور کارآمد ہوگی، اور آخری نصیحت میں درخت پر بیٹھ کر کروں گی۔ اور تمہارا عقل مندی کا یہی تقاضا ہے کہ تم مجھے آزاد کر دو اور میری ان تینوں نصیحتوں پر عمل کر کے دنیا میں بڑا نام کماؤ۔ شکاری نے چڑیا کی یہ پیشکش سن کر تھوڑی دیر سوچنے اور غور کرنے کے بعد اس کی بات مانتے ہوئے چڑیا کو آزاد کیا۔ پہلی نصیحت کرتے ہوئے کہنے لگی، کسی بھی ناممکن بات پر کبھی یقین نہ کرنا، چاہے کوئی بھی کہے۔ اور پھر دوسری نصیحت کرنے لگی، گزری ہوئی کسی بھی بات کا غم کبھی نہ کرنا۔ میرے اس چھوٹے سے وجود میں 10 درہم کا ایک قیمتی موتی ہے جس کی مثال پوری دنیا میں کہیں نہیں، اور اس قیمتی موتی کو پا کر تم اور تمہارے گھر والے خوب عیش و عشرت سے زندگی گزار سکتے تھے، مگر تمہاری قسمت پر افسوس ہے، تم نے مجھے آزاد کر کے یہ بے مثال موتی اپنے ہاتھوں سے کھو دیا ہے۔ اتنا سننا ہی تھا کہ شکاری زور زور سے رونے لگا۔ پہلی نصیحت کرتے ہوئے کہنے لگی، کسی بھی ناممکن بات پر کبھی یقین نہ کرنا، چاہے کوئی بھی کہے۔ اور پھر دوسری نصیحت کرنے لگی، گزری ہوئی کسی بھی بات کا غم کبھی نہ کرنا۔ میرے اس چھوٹے سے وجود میں 10 درہم کا ایک قیمتی موتی ہے جس کی مثال پوری دنیا میں کہیں نہیں، اور اس قیمتی موتی کو پا کر تم اور تمہارے گھر والے خوب عیش و عشرت سے زندگی گزار سکتے تھے، مگر تمہاری قسمت پر افسوس ہے، تم نے مجھے آزاد کر کے یہ بے مثال موتی اپنے ہاتھوں سے کھو دیا ہے۔ اتنا سننا ہی تھا کہ شکاری زور زور سے رونے اور چلانے لگا۔ روتے روتے کہتا ہے، ہائے ہائے، میں تو لٹ گیا، برباد ہو گیا۔ ارے میں بیوقوف نے یہ کیا کر دیا، ہاتھ آئے خزانے کو کھو دیا، میں نے اس چڑیا کو کیوں آزاد کر دیا۔ ارے بے وقوف اور احمق شکاری، میں نے پہلے ہی تمہیں نصیحتیں کر دی تھیں، گزری ہوئی بات کا غم نہ کرنا۔ جب یہ بات ہو ہی گئی تھی تو افسوس سے ہاتھ ملنا کس کام کا۔ اور ہاں، اے نادان شکاری، تم نے میری پہلی نصیحت تو غور سے سنی ہی نہیں تھی۔ میں نے کہا تھا نا، کسی بھی ناممکن بات کا ہرگز یقین نہیں کرنا چاہیے۔ اب ذرا عقل سے کام لو اور دیکھو تو صحیح، مجھ میں ننھی سی جان کا پورا وجود 3 درہم سے زیادہ کا نہیں ہے، تو پھر 10 درہم کا موتی میرے چھوٹے سے وجود میں کیسے آ سکتا ہے؟ بے شک کہتی تو تم ٹھیک ہو، اے ننھی منھی سی چڑیا، وہ تیسری نصیحت تو بتاتی جاؤ۔ ارے بھائی، تم نے میری پہلی 2 نصیحتوں پر کون سا عمل کر لیا جو مجھ سے تیسری نصیحت سننا چاہتے ہو؟
ये तुम जैसे नादान इंसान के लिए नहीं है। ये कहते हुए वो चिड़िया फुर से उड़ गई और शिकारी उसको देखता ही रह गया। प्यारे बच्चों, देखा आपने, वो नन्ही सी चिड़िया अपनी दानाई यानी अक्लमंदी से उस शिकारी से अपनी जान बचाने में कामयाब हो गई। इस कहानी से हमें ये सबक मिला कि अक्लमंदी से अल्लाह अज़्ज़ व जल का बहुत बड़ा इनाम है। इसे वक्त पर इस्तेमाल करना फ़ायदेमंद रहता है और किसी अहमक और बेवकूफ़ को नसीहत करना ऐसा है जैसे बंजर यानी बेकार ज़मीन में बीज डालना।